اگر آپ زکام کے ہاتھوں پریشان ہیں تو یہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ زکام کے بارے میں ایک مقولہ مشہور ہے کہ اگر زکام کا علاج کیا جائے تو یہ 2 ہفتے میں ٹھیک ہوتا ہے، لیکن اگر علاج نہ کیا جائے تو 15 دن لے جاتا ہے۔ آئیے آج ہم آپ کو اس سے نجات کے آسان گھریلو ٹوٹکے اور علاج بتاتے ہیں۔ آپ جو بھی ٹوٹکا اپنی طبیعت اور مزاج سے موزوں پائیں اسے آزمائیں، انشاءاللہ افاقہ محسوس کریں گے۔ جن مریضوں کے نزلہ زکام کے ساتھ ساتھ گلے بھی پھول جاتے ہوں، انہیں چند روز گرم کہوے کی ایک پیالی میں تھوڑا سا نمک اور 1 عدد لیموں کا رس ملا کر صبح لگاتار چند یوم تک پینے سے فائدہ ہوتا ہے۔ نزلہ زکام کے لیے اجوائن مؤثر علاج ہے۔ اس میں بند ناک کھولنے کی زبردست صلاحیت ہے۔ کھانے کا 1 چمچ ٹوٹے ہوئے بیج کسی کپڑے میں باندھ کر سونگھنے سے بند ناک کھل جاتی ہے۔ اسی طرح پوٹلی رات کو سوتے وقت تکیے کے پاس رکھنی چاہیے۔ چھوٹے بچوں خصوصاً شیرخوار بچوں کے گلے میں پوٹلی اس طرح باندھی جاتی ہے کہ ٹھوڈی کے نیچے رہے۔ بالغ افراد 1 چائے کا چمچ ابلتے پانی میں ڈال کر بھاپ لیں تو زیادہ مؤثر ہے۔ لہسن نزلہ و زکام، وبائی اور سردی میں افاقے کا باعث ہے۔ اس کا خوراک میں شامل ہونا بھی ایک علاج ہے۔ جن افراد کو بار بار نزلہ زکام یا گلے پڑنے کا عارضہ ہو، وہ پالک کے ساتھ مونگ پکا کر عام غذا کے طور پر استعمال کریں۔ اس سے قوت مدافعت بڑھتی ہے۔ سورج مکھی کے تازہ پتوں کا رس نکال کر ناک سے سڑکانے سے چھینکیں آ کر دماغی بوجھ اور جکڑن دور ہو جاتی ہیں۔ یہ علاج ان مریضوں کے لیے ہے جن کا زکام بہتا نہیں اور سر کو مسلسل جکڑے رکھتا ہے۔ شہتوت بھی نزلہ زکام اور کھانسی کا مؤثر علاج ہے۔ اسے بطور دوا دن میں 3 مرتبہ استعمال کریں۔ اگر اسے ناشتے میں جیم کی جگہ ڈبل روٹی پر لگا کر کھائیں تو بھی فائدہ مند ہے۔ شدید زکام ہو اور بخار بھی مہمان نہ بنے تو 1 پاؤنڈ نیم گرم دودھ میں ہلدی اور کالی مرچ 2 ماشے ملا کر پینے سے 1-2 دن میں صحت یابی ہو جاتی ہے۔ جب نزلہ زکام بند ہو کر یا زہریلے مواد جمع ہونے سے سر درد کرنے لگے تو کنڈیاری کے بیج پیس کر کپڑ چھان کر کے 1-2 رتی بطور نسوار سونگھنے سے آرام آ جاتا ہے۔ بھاپ لینا بھی ایک مؤثر طریقہ علاج ہے۔ بھاپ کی گرمی اور نرمی سے متاثرہ شریانوں کو سکون ملتا ہے۔ گرمی کے زکام کے لیے گائے کے دودھ سے بنا ہوا کم از کم 1.5 پاؤ مکھن لے کر اس میں مصری ملا کر کھلائیں۔ اس سے انشاءاللہ گرمی کا زکام بآسانی رفع دفع ہو جاتا ہے۔ چونکہ زکام کے علاج میں بنیادی حیثیت وٹامن سی کو حاصل ہے، لہٰذا اورنج جوس لیں، ساتھ ساتھ سوپ، جوشاندہ ملٹھی کا استعمال کریں، غرارے کریں۔ ادرک کی چائے بھی ایک بہترین علاج ہے۔ ابلتے پانی میں پتی ڈالنے سے پہلے ادرک کے ٹکڑے ڈال دیے جاتے ہیں۔ یہ جوشاندہ یا چائے سردی، زکام اور اس سے متعلق بخار میں مؤثر ہے۔ دہکتے کولوں پر املتاس کی جڑیں ڈال کر ان کا دھواں لینا بھی مؤثر علاج ہے۔ پیاز کا ارک 3 سے 4 چمچ ہم وزن شہد میں ملا کر روزانہ تھوڑا تھوڑا کر کے چٹانا اس بیماری میں شفا بخش ہے۔ سردیوں کے زکام اور نزلہ سے تحفظ کا مؤثر ذریعہ بھی ہے۔ زیرے کا پانی جراثیم کش مشروب ہے، زکام اور بخار میں بہت مفید ہے۔ 1 چمچ زیرہ ابلتے پانی میں ڈال کر چند سیکنڈ مزید ابلنے دیں، پھر اتار کر ٹھنڈا کر لیں۔ اگر زکام کا تعلق گلے کی خراش سے ہے تو خشک ادرک کے چند ٹکڑے یہ پانی بناتے وقت شامل کر لیں۔ بہترین دوا تیار ہے۔ بد ہضمی، کھٹی ڈکاروں کے لیے بھی مؤثر ترین علاج ہے۔ زکام میں دوا کے ساتھ ساتھ پرہیز کو بھی اپنائیں۔ ایسی چیزیں نہ کھائیں جن سے زکام کو مہمیز ملے۔ آرام کریں اور وقت پر دوائی لیں تاکہ آپ کو جلد از جلد اس سے چھٹکارا مل سکے۔ روزہ بھی اس کا مؤثر علاج ہے۔